السلام علیکم دوستو, امید ہے کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے, اللہ آپ کو سلامت رکھے. آج کے ولاگ میں ہم ضلع بانڈی پورہ کی ایک خوبصورت سی تحصیل گریز کو ایکسپلور کرنے والے ہیں. گریز سری نگر سے 123 کلومیٹر کی دوری پر, سطح سمندر سے لگ بھگ 2400 میٹر کی بلندی پر واقع ہے. یہاں بہنے والی کشن گنگا ندی اور یہاں کی بہت ہی مشہور چوٹی ہوا خاتون پیک یہاں کی خوبصورتی میں چار چاند لگاتی ہے. اس کے علاوہ بھی گریز کے بارے میں ہم آپ کو کئی اور ساری جانکاری دیں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو میں آخر تک ہمارے ساتھ جڑے رہیں. رازدان پاس کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ رازدان پاس سطح سمندر سے 11,672 فٹ کی بلندی پر ہے اور یہ واحد پاس ہے جو وادی گریز کو کشمیر کے ساتھ ملاتا ہے. زیادہ اونچائی پہ ہونے کی وجہ سے رازدان پاس پر بہت زیادہ برفباری ہوتی ہے, جس کی وجہ سے یہ وادی کشمیر سے لگ بھگ 4 سے 5 مہینے کے لیے کٹا رہتا ہے. پہلے اس کا نام ڈیرہ حاجی پیر تھا, جسے بعد میں تبدیل کر کے رازدان پاس رکھا گیا. ویڈیو میں آگے چل کے مزید اور بھی جانکاری آپ کو دیں گے, ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں. Oh,
ساتھ جو سپرنگ ہے اس کی بیک سٹوری ہم آپ کو بتاتے چلیں جو کشمیر کے لاسٹ انڈیپینڈنٹ رولر تھے یوسف شاہ چک ہبا خاتون کی جو دوسری شادی تھی وہ ان سے ہوئی تھی پھر جب مغل بادشاہ اکبر نے انویڈ کیا اس کے بعد انہوں نے ان کو قید کر لیا اور ہبا خاتون ان کو ڈھونڈتی پھرتی ان پہاڑوں میں پھرتی رہتی تھی تو سننے میں آیا ہے کہ جب وہ یہاں پر اس دریا سے پانی لے کر واپس چڑھ رہی تھی اس پہاڑ پر تو یہاں بیچ میں ان کا مٹکا گر گیا جو وہ پانی ہے پھر وہ پانی یہیں سے نکلنا یہ چشمہ یہیں سے جاری ہو گیا